नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अब हम अशरा कुरान में सूरह अल बकरा की आयत नंबर 14 के इख्तिलाफ़ात देख लेते हैं। आयत नंबर 14 में सबसे पहले आमनू पर मद्दे बदल है, मद्दे बदल वाला इख्तिलाफ है। क़ालू पर मद्दे मुनफ़सिल है और आमन्ना पे फिर मद्दे बदल है। मद्दे बदल का मतलब है वर्ष यहाँ पे करेंगे, कसरुल बदल करेंगे, फिर तवस्सुतुल बदल करेंगे और फिर तूलुल बदल करेंगे। आमन्ना पर आकर हम वक्फ कर लेंगे और उसके बाद हम आयत का दूसरा हिस्सा देखते हैं। वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना माअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। वहाँ पर वइज़ा खलौ इला में ये साकिनुल मफ़सूल है, वर्ष की यहाँ पर नक़लुल हरका होगी, वो पढ़ेंगे वइज़ा खलविला। और वर्ष की नक़्लुल हरका के बाद हमज़ा और खल्फ़ुल आशिर का अदम सक्ता भी है, लेकिन वो यूजुअली क़ालून के साथ मुवाफ़िक हो जाता है। और यहाँ पे खलफ़ का सक्ता है और मुतव्विई का भी यहाँ पर सक्ता होगा। यानी कि लाम अल पर जो साकिनुल मफ़सूल का कायदा है कि खलफ़ और मुतव्विई का यहाँ पर सक्ता होता है। और शयातीनिहिम पे क़ालून और बाकी सब क़ुरा का अदम सिला है और क़ालून का मक्की और अबू जाफ़र का यहाँ पे सिला होता है। क़ालू इन्ना पे मद्दे मुनफ़सिल है, क़ालून मक्की, बसरी, अबू जाफ़र, याक़ूब कसर करेंगे और क़ालून धुरी बसरी, शामी, आसिम, किसाई, खल्फ़ुल आशिर यहाँ पे तवस्सुत करेंगे और वर्ष और हमज़ा तूल करेंगे। माकुम पे फिर क़ालून का अदम सिला है, ये आगे इसके हमज़ा कतई आ रहा है, इस वजह से यहाँ पर क़ालून की 3 वजूह बनती हैं। क़ालून का अदम सिला है, क़ालून का सिला माल कसर है और क़ालून का सिला माद तवस्सुत है। और आगे हमज़ा कतई आ रहा है, इस वजह से यहाँ पर वर्ष के लिए सिला माद तूल है और यहाँ पे खलफ़ का सक्ता है और मुतव्विई का भी सक्ता है। और उसके बाद मुस्तहज़िऊन पे मद्दे बदल है वर्ष के लिए और यहाँ पे मद्दे बदल जो है वो मद्दे आरिज़ वक़फ़ी के साथ आ रही है। मतलब यहाँ पे हम वक़्फ़ करना है, तो जब 2 मिल जाती हैं तो वर्ष यहाँ पे तदल्ली करेंगे। मतलब ये कि मद्दे बदल में पहले तो वर्ष करते हैं, कसर तवस्सुत तूल करते हैं, लेकिन इधर वर्ष तदल्ली करेंगे, सबसे पहले तूल करेंगे, फिर तवस्सुत करेंगे और फिर कसर करेंगे। और यहाँ पे हमज़ा की 3 वजूह बनती हैं। सबसे पहले वो तस्हील हमज़ा करेंगे, यानी पढ़ेंगे मुस्तहज़िऊन। उसके बाद हमज़ा का इब्दाल बिल या होगा, यानी वो करेंगे मुस्तहज़ियून। और तीसरे नंबर पे हमज़ा यहाँ पे हस्फ़े हमज़ा करेंगे, पढ़ेंगे मुस्तहज़ून। और अबू जाफ़र भी वक़फ़न वस्लन हस्फ़े हमज़ा ही करते हैं। जो इमाम हमज़ा हैं वो सिर्फ़ वक़फ़न हस्फ़े हमज़ा करते हैं, लेकिन अबू जाफ़र वक़फ़न वस्लन हर तरीके से हस्फ़े हमज़ा करते हैं। अब इन वजूह को देख लेते हैं, पढ़कर देख लेते हैं। सबसे पहले हम आएँगे आमन्ना पर वक़्फ़ करेंगे और क़ालून के लिए पढ़ेंगे मक्की, बसरी, अबू जाफ़र और याक़ूब उनके मुवाफ़िक हो जाएँगे और मद्दे मुनफ़सिल पर क़सर करेंगे। वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना। उसके बाद दूसरे नंबर पे क़ालून आएँगे, शामी, आसिम, किसाई और खल्फ़ुल आशिर उनके मुवाफ़िक हो जाएँगे और क़ालून जो हैं वो तवस्सुत करेंगे मद्दे मुनफ़सिल पर। क़ालू आमन्ना। उसके बाद वर्ष आएँगे, वर्ष का कसरुल बदल क़ालून के साथ मुवाफ़िक होकर आगे चला गया, तो अब यहाँ पर आ जाएँगे तूल लेकर क़ालून और हमज़ा उनके मुवाफ़िक हो जाएँगे क्योंकि हमज़ा को भी तूल ही करना था और आगे जाके उनको भी कसरुल बदल कसर के साथ ही पढ़ना था, तो हमज़ा उनके मुवाफ़िक हो जाएँगे, क़ालू पर वो तूल कर देंगे। क़ालू आमन्ना।
اس کے بعد ورش آ جائیں گے توسط البدل لے کر طول کریں گے اور پھر توسط البدل کریں گے، آمنو پر توسط البدل کریں گے، آمنو قالو آمنا، اس کے بعد طول البدل ہوگا ورش کے لیے، اور مد منفصل پر بھی طول ہوگا اور آمنا پر پھر طول البدل ہوگا، آمنوا قالوا آمنا۔ آیت کی اس حصے تک اشرا قرآ کے تمام قرآ کی وجوہ کمپلیٹ ہو گئی۔ اب ہم آیت کے دوسرے حصے کی طرف جاتے ہیں اور سب سے پہلے ہم قالون کے لیے پڑھتے ہیں۔ قالون عدم صلہ کریں گے شیاطینہم پر، اور قالو پر قصر کریں گے، معکم پر عدم صلہ ہوگا ان کا۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ قالون آ جائیں گے اپنا توسط لے کر اور عدم صلہ کریں گے، قالوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ تیسرے نمبر پر حمزہ آ جائیں گے طول لے کر، وہ مد منفصل پر اپنا طول کریں گے۔ ورش ابھی ساتھ نہیں آئے کیونکہ ورش یہاں پہ نقل الحرکہ کے لیے پیچھے ہی رکے ہوئے ہیں، تو حمزہ آ جائیں گے۔ مستہزئون پہ حمزہ کو اپنی تینوں وجوہ کمپلیٹ کرنی ہے، پہلے ان کو تسہیل حمزہ کرنا ہے، پھر ان کو ابدال بالجا کرنا ہے، اور پھر ان کو حذف حمزہ کرنا ہے، تو ہم حمزہ کی تینوں وجوہ یہاں پر پڑھتے ہیں۔ قالوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ اب ابدال بالیا کے ساتھ مستہزیون، اب حذف حمزہ کے ساتھ مستہزون۔ اس کے بعد حمزہ کی تینوں وجوہ کمپلیٹ ہو گئی تو قالون کا صلہ آ جائے گا اور مکی ان کے موافق ہو جائیں گے، اور معکم پر صلہ مال کسر کریں گے وہ۔ شیاطینہم قالوا انا معکم انما نحن مستہزئون۔ اب اس کے بعد ابو جعفر آ جائیں گے کیونکہ ابو جعفر بھی ان کو بھی صلہ کرنا تھا، وہ موافق ہوتے چلے گئے اور مستہزئون پر جا کے وہ حذف حمزہ کریں گے، حذف حمزہ کریں گے تو پڑھیں گے مستہزون۔ اس کے بعد قالون آ جائیں گے اپنا صلہ لے کر توسط کریں گے اور صلہ مع توسط کریں گے۔ شیاطینہم قالوا سوری یہاں پہ صلہ کرنا تھا، پہلے صلہ کریں گے پھر توسط اور پھر صلہ مع توسط۔ شیاطینہم قالوا انا معکم انما نحن مستہزئون۔ اب ورش آ جائیں گے نقل الحرکہ لے کر طول کریں گے اور پھر صلہ مع طول کریں گے، اور پھر تدلی کی وجہ سے پہلے طول کریں گے مستہزئون پر، پھر توسط کریں گے اور پھر کسر کریں گے۔ تو ہم پہلے پڑھ لیتے ہیں ورش کے لیے۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ اب توسط کے ساتھ مستہزئون، اب کسر کے ساتھ مستہزئون۔ اب خلف آ جائیں گے، ان کو لام ال پر سکتہ کرنا ہے تو وہ سکتہ کریں گے اور طول دے کر اس کے بعد خلف کو پھر تینوں وجوہ پڑھنی ہے جو حمزہ نے پڑھی تھی، تسہیل حمزہ کرنا ہے، پھر ابدال بالیا کرنا ہے اور پھر حذف حمزہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے ہم تسہیل حمزہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا
وإنا معكم إنما نحن مستهزئون. اب ابدال بالیا کے ساتھ مستہزیون. اب حذف حمزہ کے ساتھ مستہزون. اب متوی کا سکتہ خلف کے ساتھ آگے چلا گیا مد منفصل پر. قالو انا پر آ کے ان کو توسط کرنا تھا تو وہ اپنی توسط والی وجہ لے کر آگے چلیں گے. قالو انا معکم انما نحن مستہزئون. آیت نمبر 14 میں اشرا قرآ کے تمام قرآ کی وجوہ یہاں پر کمپلیٹ ہو گئی. اب ہم ایک دفعہ اس آیت کو دوبارہ روانی سے پڑھ کر دیکھ لیتے ہیں. اسکرین پر آپ کے سامنے قرآ کے نام بھی آ رہے ہیں اور ان کی وجوہ بھی آ رہی ہیں. آپ ساتھ ساتھ اس کو دہراتے جائیے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا قَالُوا آمَنَّا قَالُوا آمَنَّا آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ مستهزئون مستهزون. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ مستهزون. قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ مستهزئون مستهزئون. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ مستهزئون مستهزون. قالوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اس کے ساتھ ہی اشرا قرآ میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 14 کے تمام اختلافات ہم نے دیکھ لیے. تمام اختلافات کمپلیٹ ہو گئے.